باغ والین تو زمیندار بائن باپت خوش خبری ایگریکلچر تو ہارٹیکلچر باپت ہر اک آئٹم دستیاب جے کے کرشی وکاس کوآپریٹو لمیٹڈ نش جے کے کرشی وکاس یہ تہ ویڈر برش کٹر سپرے موٹر اریگیشن پمپ سپریئر اتھ سمن چیزن ات ریپیرنگ تسان تشریف انو جے کے کرشی وکاس کوآپریٹو لمیٹڈ نش پریس کہاں ایگریکلچر مشینری چاہے ٹلر ویڈر برش کٹر دوا موٹر آب موٹر کنچی آرجنل پروڈکٹ بنو تھی جے کے کرشی وکاس کے سینٹر کشی وکاس کس آؤٹ لیٹن پہ پریس کن جائے سپیئر تو سروس اویلیبل بہترین سروس چیز چھ پہ وہ سروس سپیئر سہ ہمیشہ اویلیبل آفٹر سروس سارے کھو ٹاپ جے کے کرشی وکاس کے سینٹرس پہ